बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम मौजूद हैं इंजीनियर असलाम साहब के साथ, जो कि चेयरमैन JSP हैं, जमहूरी सरकार पार्टी के। तो उनसे हम कुछ सवालात करेंगे कि उनका क्या नज़रिया है अपनी आवाम के लिए बेहतरी लाने का और मुल्क पाकिस्तान के लिए वो क्या करना चाहते हैं और क्या मंशूर है उनका। जी अस्सलाम वालेकुम इंजीनियर साहब। वालेकुम सलाम, कैसे इमरान? जी अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। आप कैसे? जी असलाम साहब, मेरा आपसे ये सवाल है कि सनती शहर बनाने के लिए फंड्स कहाँ से लेकर आएंगे आप और सिलिकॉन वैली कैसे बनाएंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम पाकिस्तान के जो मालिक हैं, पाकिस्तान के जो वारिस हैं, नौजवान हैं, पाकिस्तान का जो फ्यूचर है, उनको मेरी तरफ से सलाम। और इन्होंने बड़ा अच्छा सवाल किया है कि मैंने 5 साल पहले इस जमात की बुनियाद रखी थी सिर्फ एक नज़रिए की बेस पर। पाकिस्तान के 154 अजला हैं। जब तक आप 154 अजला को मसावी तरक्की नहीं देंगे, हमारा पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। हमारे पाकिस्तान से महंगाई, बेरोज़गारी और क्रिमिनल जराइम का ख़ात्मा और डिप्रेशन का ख़ात्मा ये कैसे मुमकिन हो सकता है? ये सिर्फ इसी वक्त मुमकिन हो सकता है जब हम हर शहर में, हमने सनती शहर बनाने हैं, सनती मेगा जोन बनाने हैं। हमारा सनती मेगा जोन ये नज़रिया है कि 500 मुरबा किलोमीटर पर, ये नहीं है कि सिर्फ कराची और लाहौर में फैक्ट्रियाँ लगवा दी जाएँ, इंडस्ट्रियल स्टेट बनाकर, और पूरी पॉपुलेशन है पूरे पंजाब से, पूरे अंदरूनी सिंध से, अंदरूनी पंजाब से सारी पॉपुलेशन है वो लाहौर में सेंट्रलाइज हो जाए। तो ये सिस्टम पाकिस्तान कभी भी इस तरह, आप अमेरिका में देख लें 50 रियासतें हैं, आप किसी भी रियासत में चले जाएँ आपको मसावी तरक्की मिलेगी, मसावी आमदनी मिलेगी, मसावी वसाइल मिलेंगे। क्योंकि उनकी किसी भी स्टेट में आप खड़े होकर नहीं कह सकते इधर फैक्ट्रियाँ कम है, दूसरी स्टेट में ज़्यादा हैं। आप जिस मर्जी स्टेट में चलेंगे आपको बराबर मिलेंगी। तो क्या हमारे जो 154 अजला हैं, हम उनका जो है बराबर हम उनको तरक्की नहीं दे सकते? मसला ये है कि हमारी हुकूमत के पास इतने वसाइल नहीं है, हम गरीब मुल्क हैं। ये पैसे इन्होंने पूछा है कि कहाँ से आएंगे। आपने एक ज़िले में जो सनती यूनिट लगाना है वो तो खरबों रुपया लगेंगे, तो वो फ़ंड कहाँ से आएंगे? तो वो फ़ंड यही चीज़ है, जब आप सिविलियन, सबसे पहले इसकी रेपुटेशन, जो आपकी पॉलिटिकल गवर्नमेंट है उसकी रेपुटेशन कैसी है, उसको बैरूनी सरमायाकार और अंदरूनी लोकल सरमायाकार किस नज़र से देखता है। वो देखेगा कि इसकी अपनी क्रेडिबिलिटी कितनी है ये गवर्नमेंट की, इसमें जो लीडर है, जो कबीना है, वफाकी कबीना है या सूबाई कबीना है, वो कितनी ईमानदार है, कितनी विजनरी है, इनकी पॉलिसियाँ कितनी देर पाएँ। इनकी मुतज़ाद पॉलिसियाँ तो नहीं है कि एक गवर्नमेंट आती है तो दूसरी गवर्नमेंट उस पॉलिसियों को रिवर्स कर देती है, ठीक है। तो ये जो चीज़ें हैं, जो पहली तो हम एक पूरे पाकिस्तान से एक जो पढ़ा लिखा तबका है, गरीब जो नौजवान है लेकिन पोटेंशियल जिसमें करंट है, काबल और ईमानदार, उनको सूबाई असम्बलियों में, कौमी असम्बली में लेकर आएंगे। वो आकर हुकूमतें बनाएंगे, वहीं कबीना में होंगे, पॉलिसी मेकर होंगे, और ऐसी पॉलिसी हम करेंगे, वही 2/3 मेजोरिटी लेकर हम आइन में तरमीम करेंगे। जो पॉलिसी बनाएगी गवर्नमेंट उसको 100 साल जो है ना वो आइंदा कायम रहेगी। इससे क्या हमारा सरमायाकार का कॉन्फिडेंस बहाल होगा। जैसे अमेरिका में, जैसे दुबई में है, अभी UAE में क्या है कि इधर ये इनकी इकोनॉमी क्यों फैलती है, ये तेल से नहीं कमा रहे, तेल से सिर्फ 1% ये दुबई कमा रहे, UAE की कमाई है। 99% ये सरमायाकारी से इनकी इनकम है, जिसकी वजह से आज जो अबू धाबी का नहयान ख़ानदान है वो दुनिया का अमीर तरीन ख़ानदान बन चुका है, ठीक है। ये क्या है? कॉन्फिडेंस की वजह से इनकी गवर्नमेंट मुस्तहकम है, सियासी बहरान नहीं है, आइनी बहरान नहीं है, ठीक है, मशरती और समाजी बहरान नहीं है पाकिस्तान को, ठीक है, मुआशी बहरान नहीं है। देखिए मुआशी बहरान कब आता है? क्राइसिस तभी आता है जब आप में जो पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होती है, ठीक है। जब मैं अभी फ़र्ज़ करें कि हाउसिंग स्कीम है, अगर वो किसी फ्रॉडिये बंदे ने निकाली है या किसी ने पैसा कमाने की निकाली है, तो वो कोई शहरी उसमें कोई इन्वेस्टमेंट करेगा? बिल्कुल नहीं करेगा। अगर किसी ने रेप्यूट, अगर कोई बंदा ने डिलीवर करके दिया हो, या उसमें वो आंखें बंद करके हमारे ओवरसीज़ पाकिस्तान इन्वेस्टमेंट कर देंगे, ऐसे ही है। तो मसला ये है कि जब हम अपने शहरी, अपने ही मुल्क के मंसूबों पर हम कॉन्फिडेंस नहीं कर सकते, तो पाकिस्तान के पास पैसे की कमी नहीं है। पाकिस्तान के जो सरमायादार हैं, जो हमारे जो अमीर लोग हैं, सनतकार लोग हैं, बिजनेसमैन हैं,
ان کے پاس اتنا پیسہ ہے کہ آپ کی سوچ ہے پاکستان جو امریکہ میں پاکستانی ڈاکٹرز ہیں 2000 ڈاکٹر ہیں پاکستانی ان کے پاس اربوں ڈالر کی جو ہے نا وہ جائیدادیں ہیں ان اثاثے ہیں امریکہ میں 10 لاکھ پاکستانی ہیں اور وہ ان کے پاس اربوں ڈالر کے اثاثے ہیں کیا وہ دبئی میں جائیدادیں لے رہے ہیں امریکہ میں لے رہے ہیں پوری دنیا میں انویسٹمنٹ کر رہے ہیں کیا وہ پاکستان میں جب ہماری ایک مستحکم حکومت ہوگی ایک فل آزاد حکومت ہوگی ہماری خارجہ پالیسی بھی آزاد ہوگی ہماری داخلہ پالیسی معاشی پالیسی سیاسی پالیسی بھی ہماری آزاد ہوگی مستحکم ہوگی ہم گارنٹی دیں گے ایسی پالیسی لا کر کہ آپ کا پیسہ ڈوبے گا نہیں آپ کا پیسہ جو ہے وہ آپ کے لیے آپ نے اگر فیکٹری لگانی ہے ایک سیمنٹ کی یا شوگر مل لگانی ہے تو آپ کو کوئی 90 لائسنس حاصل نہیں کرنے پڑیں گے آپ کو 7 دنوں کے اندر اندر آپ کو وہ جو ہے نا لائسنس مل جائے گا آپ کو اجازت نامہ مل جائے گا آئیں فیکٹری لائیں ابھی بیوروکریسی کی بڑی رکاوٹیں ہیں قانون کی بالادستی نہیں ہے ایک قانون بنائیں گے ہم پوری ریفارمز لائیں گے کاروباری ریفارمز اس کو کہیں گے بزنس ریفارمز ٹھیک ہے معاشی ریفارمز لائیں گے لینڈ ریفارمز بھی لائیں گے وہ ایک الگ طور پر اس پر ہم روشنی ڈالیں گے کہ جب ہم پھر کرپشن کا جب خاتمہ کریں گے جو ہمارا لوٹی ہوئی دولت ہے یہ جو پیپلز پارٹی نے لوٹی ہوئی ہے جو نواز لیگ نے لوٹی ہوئی ہے اور جو بیوروکریٹس نے لوٹی ہوئی ہے یہ جو پولیس افسران نے لوٹی ہوئی ہے یہ جو مذہبی ملاؤں نے جنہوں نے مذہبی سیاسی جماعتیں بنائی ہوئی ہیں یہ مین تو 2 پارٹیاں ہیں نا جنہوں نے 50 سال حکومت کی ہے پیپلز پارٹی اور نون لیگ ان کے لیڈروں سے زرداری سے اور نواز شریف سے ان سے پیسہ نکلوانا یہ اب 100% یہ پوائنٹس میں گنوا رہا ہوں ان سے لوٹا ہوئی دولت لانی ہماری گورنمنٹ میں ایسی پالیسی لانی کہ سرمایہ کاروں کو ہم پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے ان کو جیسے دبئی کا طرز حکومت ہے رول آف لا ادھر ٹھیک ہے اس طرح ان کی پالیسی لے کر ان کا کانفیڈنس بحال کرنا اور انشاءاللہ جو پاکستان میں ایک الگ محکمہ جو بنانا ہے ایک پورا تھنک ٹینک بنانا ہے جو پالیسی کو لک آفٹر کرے گا دیکھیں ہمارا منشور کے 3 ہی نعرے ہیں صنعت کاری خود انحصاری اور سرمایہ کاری ہمارا یہ نعرہ ہے ان 3 لفظوں میں پورے پاکستان کی ترقی پورے پاکستان کی خوشحالی غربت کا خاتمہ یہ سارا کچھ چھپا ہوا ہے اس کی تشریح کرنے پہ آئیں تو اس کی تشریح بہت لمبی ہے صنعت کاری تبھی آتی ہے جب آپ انجینئرنگ کے شعبے میں آپ سائنس کے شعبے میں آپ ترقی یافتہ ہوں تو انجینئرنگ اور سائنس کے شعبے میں آپ ترقی یافتہ کب ہوں گے جب آپ کا تعلیمی نظام آپ کا نمبر 1 ہوگا جب آپ کے ملک میں کوئی ایک بچہ بھی اسکول سے باہر نہ ہو ابھی 3 کروڑ بچے پاکستان کے اسکولوں سے باہر ہیں اور پاکستان میں انجینئرنگ یونیورسٹیز کتنی ہیں صرف چند ایک ہیں سرکاری اور وہ بھی مہنگی فیسیں ہیں سرکاری یونیورسٹیز کی بھی ان کے سمیسٹر کی فیس بھی جو ہے غریب مزدور کا بیٹا وہ پے نہیں کر سکتا اگر ہم سویڈن ناروے اور فن لینڈ کی طرح آپ انجینئرنگ کی ایجوکیشن فری کر دی جائیں ٹھیک ہے اور R&D پہ کام کریں ریسرچ اینڈ ڈیولپمنٹ پہ تو کیا ہمارا ملک ایجادات خود نہیں کر سکتا میڈ ان پاکستان ہم خود نہیں کر سکتے یعنی کہ خود انحصاری جو نعرہ ہے نا یہ میڈ ان پاکستان ہے سوئی سے لے کر ہوائی جہاز تک ہم خود بنائیں اور خود انحصاری کب ہوگی جب انڈسٹریلائزیشن ہوگی ٹھیک ہے یہ پاکستان آج دیوالیہ اور مہنگائی میں کیوں پس رہا ہے کیونکہ پاکستان نے شروع سے ہمیں احساس ہی نہیں تھے ملے جب ہم آزاد ہوئے تھے ساری فیکٹریاں ہندوستان میں تھیں ٹھیک ہے اور جب پاکستان آزاد ہوا تو ہمارے لیڈروں نے ادھر انڈسٹریلائزیشن کا شعور ہی نہیں تھا انہوں نے انڈسٹریلائزیشن کی ہی نہیں ہے اور نواز شریف آیا ہے زرداری آیا ہے ڈکٹیٹر آئے ہیں فوجی عامر آئے ہیں کسی نے بھی انڈسٹریلائزیشن پہ توجہ نہیں دی صرف اور صرف امریکہ میں ہم ڈالر کھاتے تھے جنگیں ہوتی تھی وہ جنگوں میں ہمیں امداد آتی تھی اس سے ہماری اکانومی چلتی تھی اب جنگیں بند ہو گئی ہیں امریکی امداد بند ہو گئی ہم دیوالیہ ہو گئے ہیں ایسے ہی ہے نا تو جب ہمارے لیڈران نے یہ کرپشن کی وجہ سے بھی ہم دیوالیہ نہیں ہوئے لوٹ مار ضرور ہوئی ہے لیکن اتنی بھی لوٹ مار نہیں ہوئی کہ آج ہم کہیں کہ زرداری اور نواز شریف کی وجہ سے ہم دیوالیہ ہوئے ہیں بات جو سچ ہے جو ہم اصول کی سیاست کریں گے نواز لیگ اور زرداری کے پاس اربوں ڈالر ہے پاکستان کے ٹھیک ہے سوئس بینکوں میں لیکن پاکستان میں انڈسٹریلائزیشن بھی نہیں ہوگی پاکستان میں پالیسیاں بھی نہیں بنی یہ کرپٹ ضرور ہیں لیکن ہم نے ان سے پیسہ لینا ہے ان کو کرپٹ کہہ رہے ہیں لیکن میں نے آ کر خود کیا کروں گا میرے پاس اپنا منصوبہ کیا ہے میرے پاس کوئی لائحہ عمل ہونا چاہیے یہ نہیں کہ میں ان دونوں کو کرپٹ چور کہہ کے اور میں عوام کا اعتماد جیت لوں اور میرے پاس کچھ ہے ہی نہیں جب میری گورنمنٹ آئے گی مجھے پتہ ہی نہیں چلے گا میں نے کرنا کیا ہے
ये तो एक कोई रैशनलिज्म बात नहीं ना होगी या रियलिज्म पे। तो बात ये है कि हम इंशाल्लाह इंडस्ट्रियलाइजेशन पाकिस्तान का ये ख्वाब है, और जब हम ये पाकिस्तान का हाल इधर ही है, महंगाई का, ये बेरोज़गारी का, गुर्बत का, जब हम मुआशी तौर पर आज़ाद हो जाएंगे ना, फिर हम कश्मीर में भी जंग लड़ सकते हैं। हमें जंग लड़नी नहीं पड़ेगी। जापान और जर्मनी देख लें, कोई आइटम बॉम्ब है? बिल्कुल नहीं है। जब हमें IMF अमेरिका की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, हम तो सस्ती बिजली फिर ईरान से भी लेंगे, सस्ती गैस हम ईरान से भी लेंगे। अमरीकी पाबंदियों की वजह से हम ईरान से ना तेल ले रहे हैं ना गैस ले रहे हैं, जिसकी वजह से आज हमारे जो अवाम है, वो ख़वातीन, हमारी माएँ बहनें सड़कों पर एहतजाज कर रही हैं कि घरों में चूल्हे ठंडे हो गए, गैस आ नहीं रही, हम खाना बच्चों को कहाँ से बनाएं, लेके दें। ये सिर्फ अमरीकी पाबंदियों की वजह से सस्ती तरीन जो गैस है वो हम नहीं ले पा रहे, और बलूचिस्तान में जो गैस निकल रही है वो इतनी है नहीं कि पूरे पाकिस्तान को डिलीवर करते, ठीक है। और पाकिस्तान की 26 करोड़ आबादी है। तो जब हमारी पॉलिसियाँ ठीक होंगी, जब अमेरिका से हम आज़ाद होंगे, तभी हमारी कोई हैसियत बनेगी। तो ये 80 सालों से 76-77 सालों से हमें धोखे में रखा है, फौजी आमरों ने भी, सियासी लीडरों ने भी, जो भी सिविलियन गवर्नमेंट आई या मिलिट्री गवर्नमेंट आई, हमें धोखे में रखा है जी। ये असल हल है कि इंडस्ट्रियलाइजेशन की जाए, और जो सिविलियन गवर्नमेंट आई उसके हाथ पाँव बांध कर, वज़ीर आज़म को कुर्सी में बांध कर नीचे आग ना लगाई दी जाए, वज़ीर आज़म को काम करने दिया जाए। आज एक वज़ीर आज़म काम का नाम का वज़ीर आज़म ना हो, वो फुल पावर्स हो उनके पास, क्योंकि वो जवाबदेह होना होता है। 5 साल बाद उसने अवाम में जाना होता है। वो अवाम को एक पॉलिटिकल जो गवर्नमेंट होती है, कोई भी गवर्नमेंट है, चाहे इनकी अपनी बनाई इस्टेब्लिशमेंट, जो इनकी तीनों इस्टेब्लिशमेंट की बनाई हुई जमातें हैं, चाहे वो क्यों ना हो, तो कोई भी पॉलिटिकल गवर्नमेंट है, तो ये आप जब तक आज़ादी नहीं देंगे तब तक कुछ भी हमारा ठीक नहीं हो सकता। हमारा जो अमेरिका का निज़ाम देख लें, वो तरक्की याफ्ता आज कौमें बन गई। आइन की बालादस्ती, कानून की बालादस्ती जब नहीं ना होगी, सर कानून की बालादस्ती, आइन की बालादस्ती का तल्लुक बराह रास्त क्रिमिनल या जराइम से नहीं है, कोर्ट कचहरी से नहीं है, थाना कचहरी या सजाएँ अदालतों से तल्लुक नहीं है। इसका तल्लुक खुशहाली और मुआशी तरक्की से बराह रास्त है। जब मुझे पता होगा मैं 10 मिलियन रुपया लगा रहा हूँ पाकिस्तान में सरमायाकारी, तो इससे रिटर्न मेरा कितना मिलेगा, मुझे तंग कितना करेंगे ब्यूरोक्रेट, सेक्रेटरी मुझे कितना तंग करेगा, DC कितना तंग करेगा, वज़ीर कितना करेंगे, मुझे कोई भी अफसर कितना तंग करेगा, मिनिस्टर MNA कितना करेगा। तो पाकिस्तान एक डीप स्टेट है। तो ये गवर्नमेंट ये सारे काम तब कर सकती जब एक आज़ाद सियासी निज़ाम के तहत ये गवर्नमेंट आएगी, जिसके पीछे ना कोई फ़ौज हो, ना कोई इस्टेब्लिशमेंट हो, ना कोई जागीरदार हो, ना कोई सरमायादार हो, ना कोई बैरूनी एम्बेसीज हो, सफारतकार हो, या कोई अमेरिका या बरतानिया या इसराइल की पावर्स ना हो उसके पीछे, या इंडिया की ताकतें ना हो। एक आज़ाद सिस्टम हो, नौजवानों का अपना, तो उनका फंडिंग का निज़ाम भी अपना हो, आज़ाद पार्टी हो, एक अदारा हो अपनी ज़ात में, एक प्रमोशन करके ऊपर मेरिट की बुनियाद पर आएँ और डिलीवर आवाम के सामने करें। और इलेक्शन जो नौजवान लड़ेंगे, वो देखिए इलेक्टोरल प्रोसेस जो है ना, जो है इलेक्टोरल पॉलिटिक्स की कई अक़साम है। सबसे पहले आती है पब्लिक पॉलिटिक्स, फिर आती है पावर पॉलिटिक्स, फिर आती है एक इंतखाबी पॉलिटिक्स, इलेक्टोरल पॉलिटिक्स, जिसमें आप इलेक्शन लड़ते हैं MP MNA बनने का। ये अमल बहुत ही महंगा है, और पाकिस्तान में बरादरी कल्चर है, और जिसकी जागीरदाराना सिस्टम है, जिसकी वजह से ये इलेक्टोरल प्रोसेस बहुत ही महंगा है, जिस पे कैंपेन करना, इलेक्शन लड़ने के लिए बहुत पैसे की ज़रूरत है। इसका हल भी मैंने पेश कर दिया होगा इसी YouTube चैनल पर, इसी प्लेटफॉर्म पे। और जब तक हमारा ये निज़ाम ठीक नहीं होगा, पहले सियासी निज़ाम अगर हमने ठीक करना है, सियासी जमात जब तक एक प्योर और खालस नहीं मिलेगी, ये मसाइल वैसे के वैसे रहेंगे। क्योंकि अभी जितनी भी सियासी जमातें हैं, वो फ़ौज ही लेके आ रही है, इस्टेब्लिशमेंट लेके आ रही हैं, और फिर वो दूसरी सतह पर फिर जागीरदार हैं, बरादरी कल्चर है, वो हाईजैक कर लेता है। अब आप अगर कोई आपका सवाल है तो इंशाल्लाह वो कर लें। जी अस्लाम साहब, बहुत अच्छी बात बताई आपने। एक्चुअली जिस बंदे ने भी इन्वेस्टमेंट करनी है पाकिस्तान में, तो उसका पीस ऑफ माइंड होना चाहिए कि उसने कानून से या सिस्टम से जंग नहीं करनी। हाँ, उसने अपना फोकस अपने बिजनेस को डेवलप करने के लिए करना है, और आवाम की तरक्की के लिए करना है। उससे जॉब्स भी क्रिएट होंगी, हमारा जो है वो टर्नओवर भी बढ़ेगा। तो ये बात आपने बिल्कुल ठीक कही कि उसको DSP से नहीं लड़ना, उसने जनाब रिश्वत नहीं देनी है,
تو واقعی یہ جو بات ہے آپ کا ایک بہت ہی پازیٹیو پوائنٹ ہے اور اچھا ویو ہے. اور انجینئر صاحب دوسرا سوال میرا آپ سے یہ ہے, کیا صرف امریکی پابندیوں کی وجہ سے ہم ایران سے سستی گیس, تیل, بجلی لینے سے قاصر ہیں؟ سر یہ دیکھیں کہ عمران صاحب امریکی پابندیاں کیوں ہم پہ, کیونکہ ہم امریکہ پہ رلائی کرتے ہیں. پاکستان کی سب سے زیادہ ایکسپورٹ ہے نا, جو ہم جو باہر مال بیچتے ہیں وہ سب سے زیادہ امریکہ لیتا ہے ہم, ادھر سے ڈالر آتے ہیں, ٹھیک ہے. اور پہلی ریزن یہ ہے. دوسری ریزن ہے کہ امریکہ ایک سیاسی طاقت ہے, ویٹو پاور ہے UN میں, سیٹ اپ میں, IMF پورا اس کا لونڈی ہے. اگر ہمیں IMF قرض نہ دے ہم ڈوب جائیں گے, ہم مر جائے گا, دیوالیہ ہو جائے گا. مطلب دو ریزن. تیسری ریزن ہے کہ ہماری جو جیو اسٹیٹک جو جیوگرافیکل جو ہماری لوکیشن ہے وہ ایسی لوکیشن ہے کہ ہم چاروں طرف دشمنوں سے گرے ہوئے ہیں. جب تک ہمیں امریکہ کی حمایت عالمی نہیں ملے گی تو ہمارا جو ہے نا وہ بقا نہیں ہوگی. کیونکہ ایران تو ٹھیک ہے وہ ٹکر لی ہوئی, لیکن ایران کے پاس اپنے وسائل ہیں, کچھ عوام ہے, ان کی بجلی اپنی ہے, تیل اپنا ہے, گیس اپنی ہے. یہ تینوں چیزیں ہماری اپنی نہیں جو ہیں. مین معدنیات ہیں مین جو تین چیزیں ہوتی ہیں جو یوٹیلیٹی کی ہوتی ہیں وہ چیزیں ہمارے پاس اپنی ہے ہی نہیں, تو ہم کسی کو آنکھیں دکھانے کے قابل کیوں ہوں گے, ٹھیک ہے. تو یہ چار ریزن یہ ہوگی. پانچویں یہ وہ ایک معاشی طاقت, فوجی طاقت بھی ہے, ٹھیک ہے. ان کی انٹیلیجنس بڑی اسٹرانگ ہے, پوری دنیا اس کی سنتی ہے. یہ 5 چیزیں ہیں جو ریشنلزم کی بنیاد پر, جس کی وجہ سے ہم جو ہے نا وہ ایران کی وجہ سے ایران سے ہم یہ چیزیں لینے سے قاصر ہیں. اس کا حل کیا ہے؟ اب اس کا حل یہی ہے جو میں ابھی تھوڑی دیر پہلے بتا چکا ہوں کہ جب ہم نے اپنا نظام ڈیولپ کریں گے, ہر چیز خود بنائیں گے, امریکہ کی بجائے ہم پوری دنیا کو, سارے بر اعظموں کو ہم ایکسپورٹ کریں گے, تو ڈالر جو بیرونی کرنسی ہے, زر مبادلہ ہے, پاکستان کا ریمیٹنس ہے, وہ پاکستان میں آئے گا. جس کی وجہ سے ڈالر آج اگر 300 کے قریب ہے تو ڈالر کو 10-20 روپے بھی چلا جائے گا, 50 روپے بھی چلا جائے گا. کیوں ایک ڈالر کیوں مہنگا؟ کیونکہ ڈالر کی کمی ہے. ڈالر کی کمی کب پوری ہوگی؟ جب باہر سے ڈالر آئیں گے. کب آئیں گے؟ جب ہم چیزیں بنا کے بیچیں گے, چاہے کھلونے ہوں, چاہے مشینیں ہوں, چاہے وہ AC ہوں, چاہے وہ شافٹ ہو, چاہے وہ شوگر ملیں ہوں, کوئی بھی چیز ہے, کھلونے ہوں, اسپورٹس کا سامان ہو, ٹیکسٹائل کا ہو, وہ فوڈ کا ہو, کوئی بھی چیز ہے, آپ جب بیچیں گے باہر اس سے پیسے آئیں گے. ہمیں اپنی ایکسپورٹس بڑھانی پڑیں گی. ایکسپورٹ کیوں کیسے بڑھائیں گے؟ انڈسٹریلائزیشن سے. جب بنے گی فیکٹریوں, انڈسٹریوں میں یہ چیزیں بنتی ہیں, صنعت کاری سے بنتی ہیں. تو یہ چیزیں جب ہم انڈسٹریلائزیشن کریں گے, ہم اپنی خود انحصاری کریں گے. اگر آپ نے اپنے خاندان میں کسی طریقے سے لڑائی لڑنی ہو, پہلے آپ سٹینڈ ہوتے ہیں, پہلے آپ اپنے ریسورسز, مالی وسائل اسٹرانگ کرتے ہیں. اگر آپ علاقے میں بھی کسی سے آپ نے ٹکر لینی ہو تو آپ کے پاس مالی وسائل ہونے چاہیے. اگر آپ کے پاس مالی وسائل ہی نہیں ہے تو آپ ایک دنیا کا جو سب سے بڑا ایک چودھری بندہ ہے, جو بدماش ہے, اسے آپ ٹکر کیسے دے سکتے ہیں؟ جب ہم خود انڈسٹری, آپ انڈیا کو دیکھ لیں, انڈیا کی ایک آزاد خارجہ پالیسی ہے. وہ رشیا سے بھی اتنا اٹیچ ہے, وہ امریکہ سے بھی اتنا اٹیچ ہے, وہ ایران سے بھی اتنا اٹیچ ہے. جہاں بہاد ادھر بنانے وہ بنا رہا ہے ایران سے مل کر. کتنا بڑا دشمن ہے ایران امریکہ اور اسرائیل کا, اور اسرائیل سے تو کتنی بڑی دوستی ہے, ساروں سے اس کی برابر دوستی ہیں. سعودی عرب سے بھی سارے ہیں. ایک ہم نہیں ہے جو امریکہ کی وجہ سے ہم نے ہر ایک کو دشمن بنایا ہوا ہے. اور یہ اپنی بڑی پاپولیشن کو بھی دیکھیں فیسیلیٹیٹ کر رہا ہے. ایک بہت بڑا ملک ہے, کتنے صوبے ہیں اس کے, اس کی جو کہ آزاد پالیسی ہے, یہی وجہ ہے میں اس کی. تو انشاءاللہ ابھی جو ہے وہ ہم اسی کا اختتام اس ویڈیوز کا کرتے ہیں. انشاءاللہ یہ کویشچن آنسر کا جو ہمارا سیشن ہے یہ جاری رہے گا. تو میرا یہ پاکستان عوام کو بتانا یہ انتہائی ضروری ہے کہ یہ جو بلاول زرداری, نواز شریف یا PTI ہوگی, یہ صرف نام نہاد ایک آپ کو دھوکہ دے رہے ہیں, یہ دجل کر رہے ہیں. یہ کوئی بھی کسی کے پاس مسائل کا حل نہیں ہے, جو کوئی منشور نہیں ہے, یہ فراڈ ہے سب کچھ. جو 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکا ہے, 40 سال سے جس نون لیگ کی جو پارٹی ہے وہ کچھ کر نہیں سکی, اب کیا کرے گی؟ قرضوں میں پچھلی دفعہ انہوں نے مہنگے بجلی پاور پلانٹ جو خرید کر, کیا ڈیٹیلز ہیں میرے پاس, میں آپ کو, یہ وقت کی کمی کی وجہ سے ویڈیوز لمبی ہو جائیں گی. یہ ملک کو کھا گئے ہیں, یہ ملک کے دشمن ہیں. تو یہ تینوں جماعتوں پر پابندی لگانا ہوگی, اور پاکستان اور نون لیگ, پیپلز پارٹی اور تحریک انصاف ساتھ ساتھ نہیں چل سکتے. تو یہ ایک جعلی اور فراڈ الیکشن ہونے جا رہا ہے, اور جو کہ 18 میں بھی فراڈ ہوا تھا, 13 میں بھی ہوا تھا, 8 میں بھی فراڈ ہوا تھا, 97 میں بھی ہوا تھا, 93 میں بھی ہوا تھا, 90 میں بھی فراڈ ہوا تھا, صرف 70 میں نہیں تھا ہوا. 70 میں نہیں تھا ہوا تو ٹوٹ گیا ملک. تو
اس کا قصوروار کون ہے وہ عوام کو بخوبی اندازہ ہے. تو ہمیں اجازت دے اللہ نگہبان.